السلام علیکم معزز ناظرین، شارپ انڈیاز نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر یاقوت پورہ اے آئی ایم آئی ایم ایم ایل اے جناب احمد پاشا قادری صاحب نے حلقہ انتخاب میں صفائی اور نالہ ڈسلٹنگ کے کاموں کا جائزہ لیا، جس میں اے آئی ایم آئی ایم رین بازار کارپوریٹر محمد عبد الواسع، جی ایچ ایم سی اور جی ایچ ایم سی افسران کو ہدایت دی گئی کہ نالہ خالی کرنے کے کاموں کو تیزی کے ساتھ انجام دے۔ احمد پاشا قادری نے میڈیا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ کام تقریباً 2 مہینے سے چل رہا ہے۔ انہوں نے تیخن دیا کہ نالے کے کام ہونے کے بعد رین بازار کی عوام کو سہولت ہوگی۔ پیش ہے ہمارے نمائندہ رپورٹر عبد الخیوم کی شارپ انڈیاز نیوز سے یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید تازہ و اہم ترین خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ بازار علاقے میں جو ریلوے اسٹیشن کے پاس نالا وینڈنگ کا کام ہو رہا ہے، ریٹرننگ وال کا کام ہے، ڈیسلٹنگ کا کام ہے، یہ کام تقریباً 2 مہینے سے چل رہا ہے، لیکن کچھ گھر والے چکان لے لیے، لیکن کام کرنے والے تھا ہمدردی میں وہ ان کی لینڈ کو تھوڑا چھوڑ رہے، اس لیے کمشنر بلدیہ سے ہم جا کے کل ملے تو انہوں نے ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ کو یہاں پر بھیجا، انہوں آ کے معائنہ کرے اور یہ تیخن دیا ہم کو کہ جو پلان ہے پلان کے تحت پورا کام ہوں گا اور جہاں سے ریٹرننگ وال اٹھنی ہے وہ ہیں سے اٹھیں گی، کسی کو کوئی زمین نہیں چھوڑیں گے۔ خصوصاً جو لوگ چک لے لیے ہیں، چکا لیے ہیں، ان کے پاس جتنا ہم کو ریکوائرمنٹ لینا ہے اتنا ہی لیں گے، اس سے زیادہ نہیں لیں گے، اس سے کم نہیں لیں گے، یہ ہمارا مقصد تھا بتانے کا ڈائریکٹر صاحب کو۔ انہوں نے تیخن دیا اور اے سی پی صاحب کو بھی پابند کیا کہ وہاں ٹھہر کے یہ کام کی نگرانی کرے، اور یہ نالے کی اس سائڈ پہ 4 چکاں دینے کا ہے اور اندر یہ جہاں کام ہو رہا ہے وہاں پر 5 چکاں ہیں، ٹوٹل 9 چکاں دینے کا ہے۔ ڈائریکٹر صاحب وعدہ کرے کہ فوری جا کے میں ریلیز کراتا ہوں، آج یا کل وہ چکاں مل جائیں گے۔ وہ چکا ملنے کے بعد نالے کا توسیع کا کام اور ریٹرننگ وال کا کام تیزی کے ساتھ ہوں گا اور یہ ڈیسلٹنگ کا کام بھی ہوں گا۔ پچھلے سال بارش میں نالا اوور فلو ہو کے روڈوں پہ اور گھروں میں گھس گیا تھا پانی، انشاءاللہ یہ کام ہونے کے بعد یہاں کے عوام کو، یہاں کی پبلک کو سہولت ہوں گی، آسانی ہوں گی، ان کو تکلیف نہیں ہوں گی۔ نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کی ہدایت پر یہ کام تیزی کے ساتھ چل رہا ہے اور یسرف نگر مدینہ نگر کے بھی کاموں کا آغاز کل ہونے والا ہے، وہاں پر بھی ڈیمالیشن کے بعد ڈیسلٹنگ کا کام ہوگا، ریٹرننگ وال کا کام ہوگا۔ یہ تمام کام صدر مجلس کی ہدایت پہ ہو رہے، میں ڈائریکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے کمشنر کے کہنے پر آج آ کر یہاں پر ٹائم دیا اور یہ کام کرانے کا وعدہ کیا، شکریہ۔ ایریا کارپوریٹر واسع صاحب بھی ہمارے ساتھ ہے، پارٹی کے ورکرز بھی ہے، ٹاؤن پلاننگ کے عہدیدار بھی ہے، تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ایک گھنٹے میں آ رہے ہو، چلاؤ چلاؤ۔